رسول الله اسوه حسنه. فرمایا بے شک ہدایت ہدایت رسول اللہ دی زندگی تو ہاڈے بعد ہاڈے بعد نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے گرامی قدر حضرات کسی کی کہ انسان دی کسی دی زندگی کی کوئی قوم چاہ رہے ہیں سارا بات سے رہوا ہوں سب سے سب سے سب سے سب سے حالی کی حالی کسی حالی واسطے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے کسی خطیب سے زندگی کسی خطیب واسطے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے نہ ہوندا ہے کسی مقدر سے زندگی کسی مقدر واسطے نہ ہوندا ہے کسی بادشاہ کی زندگی بادشاہ واسطے نہ ہوندا ہے کسی امیر واسطے نہ ہوندا ہے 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 اللہ
ሰዎች ታሪዝም ሲሆኑ በመንገድ ማለት ነው። እሱ ማለት ነው።